محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے۔ ناظرین، اس سے پچھلی والی ویڈیو میں ہم نے یہاں تک ایک رکوع پڑھا تھا، اور آج کے سبق میں ہم یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے انشاءاللہ۔ دوستو، آپ چینل سے جڑے رہیں، قرآن پاک پڑھنا سیکھیں۔ دوستو، اگر چینل پہ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ سے کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے۔ تو چلیے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں، آپ بھی کتاب کھول لیں، وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض۔ يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون۔ ناظرین محترم، آج کے سبق میں یہاں تک ایک رکوع پڑھا ہم نے، انشاءاللہ پھر کل کے سبق میں یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اسی طرح آپ چینل سے جڑے رہیں، قرآن پاک اور اردو دونوں پڑھنا سیکھیں۔ پھر ملتے ہیں کل کے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔